दो तीन नाज़रीन अहम खबरें हैं, मैंने कहा आपके सामने रख दूं। बड़ी तेज़ी से जो है खबरें आ रही हैं और फिर आज का जो ज़माना है वो इतना फास्ट है कि थोड़ी थोड़ी देर के बाद खबर आती है और अगर उसको देने में देर हो जाए तो वो खबर पिट जाती है, यानी कि वो ओल्ड समझी जाती है। तो क्योंकि ये जो टाइम है, ये जो अपना चैट जीपीटी एआई का दौर है, तो बड़ा फास्ट दौर है, तो मैंने कहा दो तीन जो अहम डेवलपमेंट हुई हैं वो आपके सामने ताज़ा रख दूं इससे पहले कि ये खबरें पिट जाएं, तो ये मैं आपको दे दूं। तो नाज़रीन, तीन अहम जो है वो यानी कि एहतजाज, तीन जगहों पर एहतजाज होने जा रहे हैं। वो कौन कौन सी जगह हैं और क्या होने वाला है, और उसके अलावा नाज़रीन आर्मी चीफ के बारे में जो नोटिफिकेशन है उसकी दो तीन रोज़ से बड़ी खबरें आ रही हैं, उसका जो एंड रिज़ल्ट है वो हम आपको बताएंगे। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अब्दुल गफ़ार। नाज़रीन, सबसे पहले तीन जगह पर जो एहतजाज है उसके बारे में बात कर लेते हैं कि वो कौन कौन सी जगह हैं जहां पर एहतजाज होने जा रहा है, और वो करने जा रही है पीटीआई। और पीटीआई की जानिब से ये जो एहतजाज का सिलसिला है, ये सुहेल अफरीदी के मनसब संभालते ही, वज़ीर आला का जो मनसब है वो संभालते ही ये शुरू हुआ है। और किस वजह से शुरू हुआ ये आपको पता है कि वो जैसे उन्होंने मनसब संभाला तो वो बड़े जोशो वलवले के साथ मुलाकात के लिए आए, मगर उनकी मुलाकात इमरान खान से नहीं कराई गई। तो ये उससे शुरू होने वाला है। ये हम हर बार आपको याद दिलाते हैं कि ये मामलात शुरू कहाँ से हुए, ताकि नए सुनने वाले जो है उन्हें भी पता चल जाए कि ये मामला सुहेल अफरीदी के साथ ये जो कशीदगी की तरफ गया तो ये शुरू कहाँ से हुआ। ये हर बार हम आपको थोड़ा सा इसको अपडेट कर देते हैं। तो नाज़रीन, अब बात यहाँ तक पहुँची है कि आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सामने एहतजाज भी किया जाएगा, और इसमें सुहेल अफरीदी की जानिब से कहा गया है कि सारे जो पीटीआई के ओहदेदारान हैं, जिस तरह एमएनए, एमपीए वगैरह जिन जिन के पास ओहदे हैं और तंजीमी ओहदे हैं, वो सब वहाँ पर पहुँचेंगे, और जो वहाँ नहीं पहुँचेगा तो उसका नाम लेकर शेम शेम के उसके खिलाफ नारे लगाए जाएंगे। तो ये सिलसिला है नाज़रीन, और ये एहतजाज होने जा रहा है। और उसके बाद यही जो लोग होंगे ये वहाँ जो है वो एहतजाज करने के फौरन बाद आज मुलाकातों का दिन है अडयाला के सामने, फिर ये सारे लोग पहुंचेंगे और वो वहाँ जो है इमरान खान की बहनों का जो है वो साथ देंगे, और वहाँ पर जो पहुंचकर देखेंगे कि क्या सूरत बनती है। अगर तो मुलाकात करा दी जाती है तो सत्य ही कहना, अगर ना कराई गई तो वहाँ फिर ये लोग जो है वो एहतजाज करेंगे। तो नाज़रीन, तीसरा एहतजाज बताने से पहले मैं थोड़ा ये अडयाला जेल के सामने की सूरत हाल जो आज सिनारियो बनने वाला है उसके बारे में मैं बता देता हूँ कि ये जब गुज़श्ता मुलाकात पर जब आपको पता है कि सुहेल अफरीदी ने रात भर धरना दिया था और एहतजाज किया था, तो उसके बाद से ये मालूमात, ये खबरें आ रही थी कि 6-7 थाने जो है ना उनको हुकूमत ने बुलेट, जो रबड़ बुलेट हैं वो दे दी गई हैं, और उनको जो है वो अपना लोहे की जो डिफेंस के लिए यूज़ की जाती हैं प्लेटें वो दे दी गई हैं, इस तरह के डंडे दे दिए गए हैं। इस तरह की खबरें आना शुरू हो गई थी कि ये सारा
ان کو مختص کر دیا گیا ہے کچھ تھانوں کو کہ آپ لوگوں کو یہ سارا کچھ دیا جاتا ہے، آپ نے فوراً اڈیالہ کے باہر پہنچ جانا ہے۔ تو وہاں نفری بھی بڑھائی ہوئی ہے، یہ خبریں بھی آ رہی تھی، اور یہ صورتحال اب دیکھنی ہے کہ کیا واقعی وہ ساری جو خبریں آئی تھی تو یہ جو پولیس نفری اور یہ سارا ربڑ بلٹ اور ان کو جو ہے یہ ہنگامی صورتحال سے نپٹنے کے لیے یہ سارا کچھ کیا گیا تھا، وہ آج منظر عام پر آئے گا کہ حکومت کی جانب سے کیا تیاریاں ہیں۔ کیونکہ ایک طرف ملاقات جو ہے وہ کرنے والے قانونی اور لیگلی طور پر جو بہنوں کا حق بنتا ہے، اور دوسری جانب حکومت جو ہے غیر قانونی طور پر روکنے پر جو ہے وہ لگی ہوئی ہے۔ تو آج یہ صورتحال کیا بنتی ہے، اور یہاں پھر کیا وہ جو ایم این اے ایم پی اے پی ٹی آئی کے لوگ ہیں وہ یہاں پر کیا دھرنا دیں گے، یا پھر ان کو گرفتار کیا جاتا ہے، یا انہیں پیچھے دھکیل دیا جاتا ہے۔ تو یہ صورتحال ناظرین جس وقت یہ ویڈیو آپ سن رہے ہوں گے تو وہاں پر یہ سچویشن جو ہے پیش آ رہی ہوگی، اور یہ اپڈیٹ ہے ناظرین۔ اور تیسری جگہ جو دھرنا ہے یا احتجاج ہے ناظرین، وہ سوابی انٹرچینج پر بتایا گیا تھا۔ تو یہ بھی خبریں آ رہی ہیں کہ وہاں جو ہے وہ دھرنا دیا جائے گا، اور پھر وہاں سے معلومات یہ رکھی جائے گی کہ یہاں کیا صورتحال بنتی ہے اڈیالہ کے باہر۔ اگر یہاں پر ملاقات کرا دی گئی تو وہ دھرنا مختصر کر دیا جائے گا، احتجاج مختصر کر دیا جائے گا، نہیں تو اس کو وہ جو اگر ملاقات نہ کرائی گئی تو وہ بھی دھرنا جو ہے وہ لمبا ہو سکتا ہے، اور وہاں جو ہے وہ موٹر وے جو ہے اسے جو ہے احتجاج، ظاہر ہے کہ وہ جب احتجاج ہوگا تو وہ موٹر وے تو بند ہو جائے گی، تو پھر اس کو اگر لمبا کیا گیا تو وہ بڑا ایک مسئلہ بن سکتا ہے۔ تو یہ ناظرین صورتحال جو ہے وہ سامنے آ رہی ہے، اور آج کے دن یہ 3 جگہ پر احتجاج جو ہے، اور اب یہ پتہ چلے گا کہ کون کون سے ایم این اے ایم پی اے جو ہیں اور پی ٹی آئی کے عہدے داران جو تنظیمی ہیں وہ کتنے لوگ وہاں پر پہنچتے ہیں۔ تو اس پر بھی مختلف آرا کچھ اینکرز کی آ رہی ہے کہ وہ جو ہے اتنے % پہنچیں گے، کوئی کہہ رہے ہیں وہ اتنے لوگ پہنچیں گے۔ تو یہ صورتحال سامنے آج آنے والی ہے، اور ساری صورتحال سامنے آ جائے گی۔ تو اس کے بعد ناظرین یہ گزشتہ 2-3 روز سے جو ایک خبر ہے ناظرین، ہمارے آرمی چیف جو ہیں ان کا کوئی نوٹیفیکیشن جو ہے وہ رہتا ہے کہ وہ نوٹیفیکیشن جاری نہیں ہوا۔ تو اس پر ناظرین میں تو یہ خبر نہیں دے سکتا، نہ میں سمجھتا ہوں کہ جو خالی جو بندہ ایک فیکٹس اینڈ فگر یا کوئی جو ہے وہ خبر جب تک سامنے نہ ہو تو وہ کس طرح ناظرین خبر دی جا سکتی ہے کہ صرف ایزیوم کر لیا جائے، صرف افواہوں پر یا اندازوں پر، یا بس اپنے اندازے لگا کر، اور اس پر تقریباً جو صحافی ہیں ناظرین وہ یہ جو نوٹیفیکیشن ہے اس کے بارے میں صرف اندازے لگائے جا رہے ہیں کہ جناب علی وہ جو اپنے وزیر اعظم تھے وہ جو ہے انہوں نے دورہ وہاں سے کر کے تو وہ لندن چلے گئے، تو اس کے بعد اب جو آ گئے ہیں تو انہوں نے اسلام آباد اترنا تھا تو وہ لاہور اتر گئے، تو جاتی عمرہ میں اب نواز شریف اور بڑا کچھ ہونے والا ہے، اور وہ جو ہے وہ کچھ شرائط منوائی جا رہی، اور یہ ساری خبریں ناظرین بغیر کسی تصدیق کے دی جا رہی ہیں، کوئی کنفرمیشن کسی صحافی کو نہیں، اور محض اندازوں کی بنا پر یہ خبریں دی جا رہی ہیں۔ اور اصل حقیقت ناظرین یہ ہے کہ جب یہ نوٹیفیکیشن جو ہے نہیں ہوا تو یہ جب ہو جائے گا تو ہمیں پتہ چل جائے گا کیوں نہیں ہوا۔ کسی صحافی کے پاس یہ پرفیکٹ خبر نہیں ہے
کہ یہ کیوں نہیں ہوا، تو اس پر خبریں دینا یہ ایک قبل از وقت، اور میرا خیال ہے کہ یہ جو صحافت ہے یہ اس کے بھی مجھے تو یہ محسوس ہوتا ہے کہ اس کے بھی خلاف ہے کہ جب تک آپ کے پاس کوئی پرماننٹ پروف کے ساتھ خبر نہ ہو تو محض آپ اندازے لگا لگا کر خبریں دیں، تو یہ صورتحال ہے ناظرین۔ تو یہ میں نے سوچا کہ آپ کے سامنے اپڈیٹ رکھ دی جائے۔ تو ناظرین ہمیں دیجیے اجازت اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کی خیر فرمائے، پاکستان کی سرحدوں کی خیر فرمائے، اور سرحدوں پر معمور ہمارے جوانوں کو اللہ تعالیٰ شاد و آباد رکھے، کیونکہ ناظرین جب ہم راتوں کو سو رہے ہوتے ہیں وہ سرحدوں پر جاگ رہے ہوتے ہیں۔ اللہ حافظ۔